تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی نے اقتدار میں آنے کے بعد مسلمانوں کے مسائل کو حل کرنے کا یقین دلایا ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے مائنورٹی قائدین کی جانب سے ہفتے کے روز دھرنا چوک اندرا پارک پر ایک احتجاجی پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل سے قبل عوام سے کیے گئے وعدوں کی عدم تکمیل اور حکومت کی ناکامیوں کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اوقافی جائیدادوں کی لوٹ مار سے لے کر مساجد کی شہادت جیسے امور پر کانگریسی قائدین نے تفصیلی روشنی ڈالی۔ نو منتخب تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر ریونت ریڈی نے ہر ضلع، شہر اور علاقوں میں ٹی آر ایس پارٹی کی ناکامیوں کے خلاف آواز اٹھانے عوام پر زور دیا ہے۔ عوام الناس میں شعور بیدار کرنے اور کانگریس پارٹی کو اقتدار میں لانے کے لیے مسلمانوں سے اپیل کی گئی ہے۔ ریونت ریڈی نے کانگریس پارٹی کو اقتدار میں لانے پر اوقافی جائیدادوں کے تحفظ، وقف بورڈ کو جوڈیشل پاور دینے و دیگر مسائل کو حل کرنے کا بھی یقین دلایا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ریاستی و مرکزی حکومتوں کو بے دخل کرنے کے لیے کانگریس پارٹی کو مضبوط و مستحکم کرنے کے لیے لوگوں کو مشورہ دیا ہے۔ ابھی مودی راکشس ہے، مودی کا جان توتے میں ہے، وہ توتا ہے کیسے آنا؟ اگر آپ لوگوں کو مودی کو مارنا ہے، گدے سے اتارنا ہے تو توتے کو مارو، توتا ہے کیسے آ ہے نہیں؟ آپ سمجھ رہے کار کو اوڑ ڈال رہے، مگر کار حیدرآباد گلی سے نکل کر دلی جانے کے بعد موڑی گھر میں گھس رہے۔ 25 تاریخ کے دن سپریم کورٹ میں درگاہ حضرت حسین شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کا فائنل ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں کے سی آر نے یہ کہا تھا کہ ہم اگر تلنگانہ تشکیل پا لیں گے تو سب سے پہلے گورنمنٹ کا جو وہاں پر دعویٰ ہے گورنمنٹ لینڈ کا، ہم وقف کے فیور میں اپنا دعویٰ واپس لے لیں گے۔ اب 25 تاریخ کے دن وہ ہونے جا رہا ہے۔ میں پی سی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں، 25 تاریخ کے دن مسلمانوں کی 80,000 کروڑ کی پراپرٹی کا مقدمے کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ آپ کو ہم کو جاگنا چاہیے، یہ کے سی آر کے باپ کی جاگیر نہیں ہے۔ کے سی آر جیسا بولا تھا، بیٹھو بیٹھو تمہارے باپ کو بات کرتا ہوں، ہم بات کرتے ہیں تم سے کے سی آر، تم آنکھ میں آنکھ نہیں ملا سکتے، مسلمانوں کے دھوکے باز ہے۔ تم نے سیکرٹریٹ کے مساجد کا سودا کیا، تم نے ایک خانہ مسجد کو توڑا، اور تم نے جوڈیشل پاور دینے کا جو وعدہ کیا اس وعدے سے منحرف ہو گئے۔ میں ہمارے کیپٹن اتم کمار ریڈی صاحب سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں، الماس پیٹ کی مسجد ہے، 441 ایکڑ زمین ہے، الماس پیٹ کی مسجد کے یہ کے سی آر وہاں پر ایم آر او آفس، منڈل آفس بنا رہا ہے، اس کے خلاف اللہ کے فضل سے اللہ کا یہ شیر الحمدللہ کورٹ کو چلے گیا۔ کے سی آر کی انشاءاللہ ضرورت نہیں ہو سکتی اس 441 ایکڑ زمین کے طرف دیکھے۔ اور اسی طرح آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ تمام سودے بازیوں میں ہمارے ساتھ اس شہر کی ان کے ساتھ ساجے داری میں جو پارٹی ہے، ان کی وجہ سے یہ بی ٹیم جو 50 سال تک جس کو دودھ پلاتے آئی تھی کانگریس پارٹی، اس کو آج کانگریس نے جب لات مار دیا، یہ بی جے پی کی بی ٹیم پارٹی بن گئی ہے۔ ان سے بھی لڑنا ہے، ان کے خلاف بھی آپ کو سب کو متحد ہو کر ایک آواز بن کر ہندو مسلم مل کر اس دیش کو بچا سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ کانگریس پارٹی کے ساتھ ہو جائیے۔ اور میں ایک گزارش ہمارے پی سی سی پریزیڈنٹ صاحب سے یہ بھی کرنا چاہ رہا ہوں، اولڈ سٹی میں بھی کانگریس پارٹی کو مضبوط کیجئے، اللہ کے لیے اولڈ سٹی کا مضبوط